بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين عذب الله
ਫੀਡਰ
Then salamat raw baba hai malik arham tu mahfooz hai har log tu mahfooz hai kareem allah aulad al salamti de buzurgan marhumin tu maghfirat de buzurgan jehde maujood hai sehat salamti ata farmaye izzat par de di hifazat farmaye aapko se izzat ehtram di taufeeq ata farmaye दिला जो बोझ कीने नफरत खात्मा फरमाए मालिक बेनियाज शियत को वहदत अता फरमाए दुश्मन की साजिश नाकाम फरमाए सन अपनी नस्लों नाल इंसाफ करने की तौफीक ये अमानत अपनी नस्लों च मुंतकिल करने की तौफीक साडे मुल्क नूं सलामती अता फरमाए खाले के बिल्लियां साडे पाक इमाम नु इज़्ज़त ज़ुहूर अता फरमाए सब दियां दुआएं कबूल फरमाए बरादरान बानियां मौलवी माले खैर और बरकत नसीब फरमाए खाले के ना दियां दुआएं मुस्तजाब फरमाए जै मोमिन भी कोशिश कीती है सही कीती खर्च कीता टाइम खर्च कीता खौसे मजालिस वास्ते मालिक उनां तौफीकात खैर अता फरमाए मालिक सब दियां दुआएं कबूल फरमाए कबूलियत दुआ वास्ते सलावात अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद व अज्जिल फरज गुज़श्ता गुफ्तगू नूं इख्तिताम करने अर्ज़ कर रहा हां हुज्जत खुदा दी जिम्मेदारी है जो ओ अल्लाह दे दीन दा तहफ्फुज़ करे करबला एक अजीब सूरत हाल आई मुनाफिक खुल के सामने आ गए दीन इस्लाम ते डायरेक्ट हमले शुरू हुए उस वेले बतूल दे चंग अली दे लखते जिगर नबी दे नूरे नजर जमीन ते हुज्जत खुदा पाक इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम कयाम फरमाया और दस्या यजीद तेरी मर्जी का ना हलाल हराम नहीं हलाल मोहम्मद हलाल इला योमिल कयामा व हराम मोहम्मद हराम इला योमिल कयामा मेरे नाने मोहम्मद का दस्यो या हलाल कयामत ताई हलाल रास्ते मेरे नाने मोहम्मद का दस्यो या हराम कयामत ताई हराम फिर जान दे जो करबला की यजीद तलवार लेके आए हुसैन किरदार ने चूंकि यदी इक्तदार की ख्वाहिश रखता है हुसैन बकाए इस्लाम की ख्वाहिश यजीद का मकसद हुकूमत मजबूत करके इस्लाम को तबाह करना हुसैन का मकसद आई अल्लाह की रिजा हासिल करके इस्लाम को कयामत तक बाकी रखना करबला एक नखेड़ है जितनी करबला मिटावण की कोशिश की गई इतनी विलायत अली के खिलाफ भी कोशिश नहीं हुई करबला विलायत अली तकरीबन लोग अपने दिलों चो कट छोड़ी गए करबला विलायत अली को एक नवी जिंदगी विलायत अली लोग भूल गए जनाब विलायत अली फरामोश कर गए हो लोग आते हैं कुछ कुछ याद है कोई समझ नहीं आ रही बाद चले असी तारीख दे वर के फरोले ना जांगा ले आओ उस वेले मैंने पता लगा प्यारे नबी की प्यारी सूते पैगंबर आंख में सुरमा डालते थे पहले दाई आंख में दो सिलाइयां डालते थे बाई आंख में एक सिलाई डालते पैगंबर खुदा मिसवाक करते वक्त सामने दस मरतबा फिर दस मरतबा दाई तरफ ऊपर से नीचे फिर दस मरतबा बाई तरफ ऊपर से नीचे मुड़ में समझ आई है जो एडे हाथ से कमजोर में जेडे पैगंबर के हुजरे च बह के मिसवाक की हरकत याद कर सकते
ਮਿਸਵਾਕ ਦੀ ਹਰਕਤ ਯਾਦ ਕਰ ਸਕਦੇ। ਸਵਾ ਲੱਖ ਦੇ ਮਜਮੇ ਚ ਕਦੀਰ ਕਿਉਂ ਭੁੱਲ ਗਏ? ਇਸ ਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਹਾਸਲਾ ਕਮਜ਼ੋਰ ਨਹੀਂ, ਮਾਮਲਾ ਕੋਈ ਔਰ ਹੈ। ਕਰਬਲਾ ਜ਼ਿੰਦਾ ਕੀਤਾ ਵਿਲਾਇਤ ਅਲੀ, ਵਿਲਾਇਤ ਚਲੀ ਅੱਜ ਅਗਰ ਸਾਡੇ ਸੀਨੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਹਿਕ ਰਹੀ ਹੈ, ਇਹ ਵੀ ਕਰਬਲਾ ਦਾ ਨਬੂਵਤ ਤੇ ਪੈਗੰਬਰ ਤੇ ਸਾਡਾ ਇਮਾਨ ਮਜ਼ਬੂਤ ਹੈ, ਇਹ ਵੀ ਕਰਬਲਾ ਦਾ ਸਦਕਾ। ਯਜ਼ੀਦ ਚਾਹੁੰਦਾ ਆਈ ਤਸੱਵਰ ਤੋਂ ਹੀ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਏ। ਅੱਜ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਸਜਦੇ ਖਾ ਕੇ ਸ਼ਿਫਾ ਤੇ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਬਾਰਗਾਹ ਝੁਕਦੇ, ਇਹ ਵੀ ਕਰਬਲਾ ਦਾ ਸਦਕਾ। ਅਸ਼ਾਰੇ ਯਜ਼ੀਦ ਕੀ ਆ, ਕੋਈ ਵਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਅੱਲਾਹ ਹੈ ਕੋਈ ਨਾ, ਅੱਲਾਹ ਜਿਹੜੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਮੁੜ ਵਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਕੋਈ ਫਰਿਸ਼ਤਾ ਨਹੀਂ ਆਇਆ, ਇਹ ਇਨਕਾਰ ਤੌਹੀਦ ਤੇ ਨਬੂਵਤ ਹੈ। ਬਲੀ ਹਾਸ਼ਮ ਇਕਤਦਾਰ ਵਾਸਤੇ ਨਬੂਵਤ ਦਾ ਜ਼ਰੀਆ ਬਣਾਇਆ, ਇਨਕਾਰ ਨਬੂਵਤ ਹੈ। ਕੱਲ ਬਲੀ ਹਾਸ਼ਮ ਦਾ ਯਾਨੀ ਨਬੂਵਤ ਨੂੰ ਸਿਆਸਤ ਦੇ ਨਾਲ ਰਗੜ ਰਹੇ, ਅੱਜ ਮੇਰਾ ਹੈ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈ ਨਬੂਵਤ ਤਾਕਤ ਨਹੀਂ, ਇਕਤਦਾਰ ਤਾਕਤ ਹੈ। ਕੱਲ ਬਲੀ ਹਾਸ਼ਮ ਦੇ ਆ ਕੇ ਹਲਾਲ ਹਰਾਮ ਬਣਦਾ, ਅੱਜ ਮੇਰੇ ਆ ਕੇ ਬਣ ਸੀ। ਦੱਸਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਕੂਮਤ ਆਰਡਰ ਦੇਵੇ ਤਾਂ ਉਹ ਕਾਨੂੰਨ ਬਣਦੇ, ਫਿਰ ਇਹ ਨਖੇੜਾ ਕਰਬਲਾ ਕੀਤਾ ਹੁਸੈਨ ਦੱਸਿਆ, ਨਬੂਵਤ ਔਰ ਹੈ, ਹਕੂਮਤ ਔਰ ਹੈ, ਹਕੂਮਤ ਮੁਹਤਾਜ ਨਬੂਵਤ ਹੈ, ਨਬੂਵਤ ਮੁਹਤਾਜ ਹਕੂਮਤ ਨਹੀਂ, ਹੁਸੈਨ ਦੱਸਿਆ। ਫਿਰ ਯਜ਼ੀਦ ਦੇ ਜ਼ਮਾਨੇ ਚ ਦੀਨ ਇੱਕ ਅਜੀਬ ਸ਼ਕਲ ਚ ਆ ਗਿਆ, ਤਸੱਵਰ ਤੌਹੀਦ ਕਮਜ਼ੋਰ ਹੈ ਅੱਜ ਵੀ। ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਬਾਸ ਜਾਈ ਤੇ ਕੁਝ ਜ਼ਈਫ ਰਿਵਾਇਤਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਮਿਲ ਪੈਂਦੀਆਂ, ਜੋ ਅੱਲਾ ਖੁਰਸੀ ਤੇ ਬਾਸੀ ਤੇ ਚਿਕਾਰ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਸੀ, ਇਹ ਬਣੀ ਮਈਆਂ ਦੇ ਜ਼ਮਾਨੇ ਦੇ ਡਰਾਮੇ। ਬੇਟੇ ਲਾਈਟ ਬੰਦ ਕਰੋ, ਜਹੰਮ ਕੈਸੀ ਹਰ ਮੇ ਮਜ਼ੀਦ ਹੋਰ ਸੱਟ, ਅੱਲਾ ਬੂਟਾ ਸਮੇਤ ਆਪਣਾ ਪੈਰ ਲਮਕਾ ਛੁੜੇ ਸੀ, ਇਹ ਬਣੀ ਮਈਆਂ ਦਾ ਡਰਾਮਾ ਹੈ। ਵਰਨਾ ਤੌਹੀਦ ਦਾ ਤਸੱਵਰ ਅਗਰ ਪੂਰੀ ਦੁਨੀਆ ਖੈਰਾਤ ਹੈ, ਅਕੀਦਾ ਹੈ, ਤੌਹੀਦ ਬਿੰਨੀ ਹੈ, ਤਾਂ ਪੈਗੰਬਰ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਨਾਜ਼ੁਰ ਬਲਾਗਾ ਦੇ ਜ਼ਰੀਏ ਨਾਜ਼ੁਰ ਬਲਾਗਾ ਹੀ ਦੱਸਿਆ ਗਿਆ। ਮਕਾਮ ਤੌਹੀਦ ਕਿਆ ਹੈ, ਵਜੂਦ ਤੌਹੀਦ ਕਿਆ ਹੈ, ਇਖਤਿਆਰ ਤੌਹੀਦ ਕਿਆ ਹੈ, ਦਸਤੂਰ ਤੌਹੀਦ ਕਿਆ ਹੈ, ਨਾਜ਼ੁਰ ਬਲਾਗਾ ਚ ਅਲੀ ਦੱਸਿਆ। ਅਗਰ ਅਲੀ ਦੇ ਨਾਜ਼ੁਲ ਬਲਾਗਾ ਖੁਦਾ ਦੀ ਅਜ਼ਮਤ ਬਿਆਨ ਕਰਨ ਦੇ ਖੁਤਬੇ ਨਾ ਹੁੰਦੇ, ਪੂਰੀ ਦੁਨੀਆ ਨੂੰ ਸੂਰੇ ਕੁਲ ਹੁਵੱਲਹੁ ਦੀ ਤਫਸੀਰ ਹੀ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦੀ। ਤੌਹੀਦ ਸਿਖਾਈ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਦਰਸ ਤੌਹੀਦ ਦਿੱਤੇ ਨੇ, ਅਸੀਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਮਕਾਮ ਤੌਹੀਦ ਵਾਜ਼ੇ ਕੀਤੇ, ਫਿਰ ਕੀ ਹੋਇਆ ਸਾਡੇ ਦਰਮਿਆਨ ਕੋਈ ਤੱਤੀਆਂ ਹਵਾਈਂ ਚੱਲ ਪਈਆਂ? ਬਨੀ ਅਬਾਸ ਦੇ ਬਾਕੀਆਤ ਜਿਹੜੇ ਆ ਬਨੀ ਉਮਈਆ ਦੇ ਜ਼ਮਾਨੇ, ਸਾਦਾਤ ਨੂੰ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਸੱਟਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਗਈ, ਯਾਨੀ ਤਕਸੀਰ ਮੁਕੱਸਰ ਸ਼ਿਪ ਬਨੀ ਉਮਈਆ ਦੇ ਜ਼ਮਾਨੇ ਚੋਂ ਨਿਕਲੀ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਅਲੀ ਔਰ ਔਲਾਦ ਅਲੀ ਦੀ ਤੌਹੀਨ ਕਰਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਤੋਂ ਵੀ ਕਮਤਰ ਬਣਾ ਕੇ ਪੇਸ਼ ਕੀਤਾ। ਇਹ ਬਨੀ ਉਮਈਆ ਦੀ ਸ਼ਰਾਰਤ ਆਈ, 90 ਸਾਲ ਤੱਕ ਮਿੰਬਰ ਤੋਂ ਤੌਹੀਨ ਹੁੰਦੀ ਰਹੀ, ਬਨੀ ਉਮਈਆ ਦੀ ਸ਼ਰਾਰਤ ਆਈ। ਬਨੀ ਅਬਾਸ ਦੇ ਜ਼ਮਾਨੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨੁਸੈਰੀਅਤ ਖੁਲਮ ਨੂੰ ਰਿਵਾਜ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ, ਦੂਰ ਦਰਾਜ ਇਲਾਕਿਆਂ ਦੱਸਿਆ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ, ਆਲੇ ਮੁਹੰਮਦ ਤੋਂ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਜ਼ੇਨ ਪੱਟਣ ਵਾਸਤੇ ਦੱਸਿਆ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ, ਇਹ ਤਾਂ ਖੁਦਾ ਹੀ ਦਾ ਦਾਵਾ ਕਰੇਂਦੇ। ਖੁਤਬਤੁਲ ਬਿਆਨ ਜੈਸੀਆਂ ਨਜਾਸਤਾਂ ਸ਼ਾਮਲ ਕੀਤੀਆਂ ਗਈਆਂ, ਅਲੀਉਲ ਵਲੀਉਲਾ ਦੀ ਬਜਾਏ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਨੁਸੈਰੀਅਤ ਦਸਾਈ ਗਈ, ਬਈ ਆਲੇ ਮੁਹੰਮਦ ਦਾ ਖੁਦ ਤੌਹੀਦ ਦੇ ਦਾਅਵੇਦਾਰ ਹੈ। ਮੀਡੀਆ ਦਾ ਜ਼ਮਾਨਾ ਕੋਈ ਨਾ, ਫਿਰ ਉਸ ਜ਼ਮਾਨੇ ਚ
جڑے آل محمد دے دروازے تو خیرات علم پیندے آئے او دسیندے آئے خدا اور ہے حجت خدا اور ہے انہاں فرق دسایا مڑ اج اے کچھ جراثیم ساڈے اندر بھی داخل ہوئے لیکن جلدی ختم ہو گئے سن میں اپنے یونیورسٹی دے تے کالج دے نوجواناں تے بڑی توقع بس ہے میں نے بہنا بیٹیاں جنہاں دی جھولی وچ نسل پلدی پئی ہے انہاں دے تے بڑی توقع ہے ساڈا عقیدہ بڑا واضح ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علی ولی اللہ اسا اللہ دی توحید تے ایمان رکھدے ہاں سوال انبیاء دی نبوت تے ایمان رکھدے ہاں پاک پیغمبر دی شریعت تے ایمان رکھدے ہاں پیغمبر تو بعد اسا کسے دروازے تے پنڑ دے قائم نہیں آئے سن غدیر دے ذریعے ایک اعلان ملیا پیغمبر فرمایا محمد رسول اللہ تو بعد علی ولی اللہ ایمان دا تحفظ بھی ہے اور ایمان دی پہچان بھی اصل مسیحیت تو بیزار ہاں اسی غلو و تفویض تو بیزار ہاں اسی توحید پرست ہاں اسی مطیع نبوت ہاں اسی اطاعت گزار امامت ہاں اے ساڈا عقیدہ ہے پھر بنی عباس دے زمانے دیاں شرارتاں دشمن لکیوں یا ضعیف گلا کڈ کے بار لے آئے لچے دار خطیبہ چار چار کتاباں رکھ لینیا میں دعویٰ کرتا ہوں کتاب نہ ہو تو میرا قتل واجب پتہ ہے جو شیعت پہنچی کیویں ہے دشمن دیا کتاباں تو چنے ہوئے موتیاں نو امام جعفر صادق دے دسے ہوئے اصولاں نو امام دے شاگردان جنہ امام دے فرامین محفوظ کیتے ہیں پیغمبر دی حدیثاں تے قرآن دی آیتاں اے موٹی چڑھن واسطے پوری زندگیاں خرچ ہوئیاں اج سینہ چوڑا کر کے آندیا اشہد ان امیر المومنین و امام المتقین علی ولی اللہ یہ تاریخ کے طالب علم سیرت آئمہ پڑھو کسی معصوم نو والا لیلا کھلا ڈلا ہو کے دین دسن دی اجازت کوئی نہیں دور دراز دشمن حکومتی سطح تے آل محمد دے بارے مغالطہ پیدا کرے گا پھر محبان علی دی بھی کمی کوئی نہیں اوہان زمین دوز دشمن دے سامنے نہ دے لیکن جڑیاں غیبت دیاں ذمہ داریاں امام انہاں دے گردن تے لا گئے انہاں ذمہ داریاں تو غافل نہیں ہوں پھر اسی انہاں چیزاں بنیاد بنا کے کھڑے ہوئے چہرے تے اداسی پیدا کر چھوڑی مومن مومن ملدا ہی تھکاوٹ لے ویندی ہے اے تحصیل پنڈ دادر خان دے وچ سیدا والا پورا پورا پیٹ سجدہ دے کاظمی سادات بیٹھے ماتمی سنگت دے ایک سالار سید زادہ میرے دادا زید جو یکنا متر گئے انہوں نے فرمایا شیرازی صاحب ماتمی سنگت دے سالار ہے شیرازی صاحب عجیب صورت یار بنی پہ میں کیا کی ہویا آتا ایک زمانہ ہوں دا یہ سی نکے نکے ہوں دیا سے جوان ہوں دیا سے سکولہ کالجیں پڑھ دیا سے خطیب جلے ساتھ مرے دا یا دشمن علی اس والے ساڈے ذہن دے وچ موٹیاں گچیاں رتے رومال رنڈیاں سوتر جو ہے نا میرے پاس ساڈے ذہن وچ ایک عجیب مخلوق دی تصویر بندی ہے بھائی وہ دشمن علی ہیں جڑے آل محمد دے نال خیانت کر رہے اس کے غربت آج جلے للکرا مرے دے نہ پڑھن والا جو علی دا دشمن سن لے اسی ہی دوجی دی پاسے وے دیا بھائی کدھر ٹینٹ نہیں آتا پیا وہ تے کدھر ٹینٹ نہیں آتا یہ حالات کہاں بنائے ذمہ داران ذمہ داری ادا میں پہلی مجلس سے کیا کیا اختتامی مجلس سے کیا تھا چیلنج کر کے آتیا کدھر کوئی حدیث یا روایت بھی کھائے ہو کسے ضعیف ترین روایت کسے معصوم فرمایا ہوئے جو مومن نال نفرت کرنا عبادت ہے سینکڑا مقامات معصوم فرمایا ہے مومن نال محبت کرنا عبادت ہے اسا محبت چھوڑ کے نفرت والے پاسے کیوں بجا رہے ہیں
اساں اتحاد چھوڑ کے اختلاف والے پاسے کیوں جا رہے ہیں؟ اسی ایک دوجے دے ایمان نو تولن واسطے ایک کنڈے کیوں لائے ہوئے؟ حالانکہ اللہ کوئی کنڈا بنایا ہی نہیں. ہاں اے ترازو کنڈا ترکڑی 14 کولے یا اللہ کولے. حتیٰ کہ سورہ منافقون نازل ہوئی ہے, پیغمبر کسی دا نام نہیں چاہیا. میں ذمہ داری نہ لادا پیا, پیغمبر کسی دا نام نہیں چاہیا. پردے دسیا گیا, پھر شرط رکھی نے, اے شرط نظر آوے تے منافق کے وڈی شرط جو دے علی دی دشمنی نظر آوے اسی کیوں ایک دوجی دا ایمان تو لے دے پے ہاں؟ میں اکثر جملہ دوں, ہاں ایک ترازو ہے ایک ترکڑی ہے, وہ دوجے دا ایمان تولن واسطے نہیں اپنا ایمان تولن واسطے. جو میں کتنی ولایت علی بنے گا یہ دا فیصلہ کرنا ہی راتی بستر تے کرے چا, آنکھ بند کر کے نیندر تو پہلے دے لمحات جڑے ہوندے ہیں بڑے پرسکون ہوندے ہیں, بھائی صبح اٹھن تو لے کے ہوں بستر تے سمن تائیں پورے دیکھ میں کتنی علی دی مننی ہے کتنی شیطان دی مننی ہے. جتنی علی دی مننی ہے اتنی ولایت علی ہے, جتنی شیطان دی منے در ہے اتنا ولایت علی تو خالی ہے. پھر توہین کیسی, پھر نعرہ بازی کیسی, پھر امام برگاہ جدا کیوں ہوئے, مسجداں وکھریاں کیوں ہوئی؟ بلکہ وکھریاں تو میں لفظ نہ آتا, مسجداں ویران ہو گئی ہیں. ویران کہہ کیتیاں, توہین کیتی, اسی ممبر تے کھلو کے نماز نہیں کیتی. نوجوان کچے ذہن اس گل تے پکے ہو گئے بھائی نہیں ساری نماز صرف علی علی ہے. بھائی علی علی دا ترجمہ یہ ہے بھائی ساری او نماز جیڑی اسی کسی حکومت دے دربار تو نہیں لئی, اسی او نماز بن دیا جیڑی علی اور اولاد علی تو لئی ہے. پھر اسی کمزور گلا کیتیاں عبادات دے بارے, پھر میں چنگے دے سیریس خطیب ویکھے نماز دی گل کرن لگیا, مخلوق تو معافی ود معاف کر دینا, میں اب نماز کا ذکر شروع کرنے لگا ہوں. کیوں کمزور ہوئی نماز؟ ہن بھی تسی ویکھو سی نماز دی گل کرنی, 100 دفعہ معافی منگنی, کیا ہو جائے گا؟ کیا تسی خدا نو ناراض کر کے مخلوق نو راضی کر کے کیا کمانا چاہتے ہو؟ علی کے قانون دیتے ہیں مخلوق ناراض ہو جائے خدا راضی ہے میں کامیاب ہوں. پھر بغیر نماز دیتے ہیں کہ عشیت مکمل ہے. پھر نماز کے بارے میں معذرت خواہانہ رویہ کیوں رکھیا؟ پھر اسی معاملہ ڈائریکٹ جنت پہنچاون واسطے چٹکلے مارے چٹکلے, اور چوکھیاں نمازاں پڑھیاں جی, اور یوں نہیں آتے اگا مڑ کے آ دے سو گھنٹا پہنے اصحاب کاف دے کتے چوکھیاں پڑھیاں. یہ میرا مشہور جملہ ہے, میں پوری دنیا سے آ کے ہے بھائی دیدہ دلیری, ایک بندے میرے سامنے ہی وہ بات وہاں رکھیا, میں چیلنج کرتا ہوں میں تجھے جہنم میں نمازی دکھاتا ہوں اور جنت میں تجھے کتا دکھاتا ہوں. اصحاب کاف کے کتے نے کون سی نمازیں پڑھی تھی جو جنت میں چلا گیا تھا؟ میں بڑے لگ بنجڑ گیا کہ میرا ویر ایک نکی جی میرے شوری میں نے گاروان کے شیشے دیکھے, اگر شیشے چ انسان نظر آوے تو نماز واجب ہے, کتا نظر آوے تو معاف ہے. سادہ جیا قانون ہے, ناراض نہ ہوئے ہے کہ اس تو وڈا پٹاخہ ہی چھوڑے لگا ہوں. مراسی آجزی انکساری دینا تے زمین دوز ہو گئے ہیں. میں کئی شعر مگر لکھے سکے درے اہل بیت, یہ فضیلت کا کوئی نہیں توہین ہے. اہل بیت دے دروازے تے
جڑے انسان کھڑے انہاں شیعہ آکھیا گیا ہے، جڑے کتے کھلوتے انہاں شیعہ نہیں آکھیا گیا۔ یہ عاجزی نہیں، بارہ کسی اور پاسے گل نہ لے مجھے۔ ہاں آنکھو نا خادم اہل بیت، غلام اہل بیت، سارے اہل بیت۔ تو اس قسم دے جملے بھی غلط ہیں۔ آفرین، میں جملہ دین لگا، 14 انسانوں حیوانیت دے وچ گراون نہیں آئے، بلکہ 14 انسان دے اندر دی حیوانیت ختم کر کے انسانیت دی معراج دے موقع بنائے۔ ہاں آئے نری، حیوانیت دا خاتمہ کرن آئے، اور قوانین انسانیت سکھاون آئے۔ پھر کربلا سارے کو بہترین ٹرننگ پوائنٹ ہے، آج بھی کربلا، ہاں کچھ لوگوں چھوڑو، تقریباً ہر مسلمان دے نزدیک تقریباً فیصلہ شدہ ہے یزید باطل حسین حق، فیصلہ شدہ ہے۔ اے کدائیوں کون کون دی آواز آتی ہے، کوئی توجہ نہ کیتی کرو، ورنہ تمام مسلمان متفق ہیں یزید باطل ہے حسین حق ہے۔ اور کربلا فیصلہ کرنے کی مددگار ہے، جو میں حق تے ہاں یا باطل تے ہاں۔ میں یاد ہونا کسی عام دوست جوان نو کہ اگر فیصلہ کرنے جو میرا ایمان غلط ہے یا ٹھیک ہے، اکھی بند کر، ذہن ریورس کر، 61 ہجری لے وجہ اپنے آپ کو، اتنے تین دو لشکر نظر آ سن، ایک جمے غفیر ہے، ایک پاسے 72 ہے، تو تھائی کربلا دے ٹبے تے چڑھ کے فیصلہ کر۔ تصورات کی دنیا، جو ایک پاسے حسین ہے بے پاسے یزید ہے، تو اگر اتنے ہیں تو کہڑے پاسے ویسے، یزید والے پاسے بنے آ یا حسین والے پاسے بنے آ؟ جو تیرا 1400 سال پہلے دا فیصلہ ہے وہ فیصلہ ہو رہا ہے۔ اگر تیرے ایمان وچ حسین ہے تو تو حق دے ہے۔ اگر تیرے ایمان وچ یزید دی محبت ہے تو حق تو دور ہے۔ پھر توجہ نہ، ونڈ حسین کی دی ہے، یزید جیڑی اسلام دے وچ آلودگی پیدا کر چھوڑی آئی، تصور توحید نو آلودہ کیتا، تصور نبوت نو آلودہ کیتا، تصور ولایت ختم کرن دی کوشش کیتی، حرام حلال رلا چھوڑیا، حق باطل ہک جان تے اکٹھا کر چھوڑیا، حسین کے کام کیتے۔ یزید دی نجاست تو توحید پئی طیب و طاہر، توحید پاکیزہ جیڑی اللہ دے نبی تے نازل ہوئی آئی، یزید دی بدعت تو اسلام بچا کے، یزید دی شرارت تو عقیدہ نبوت بچا کے، یزید دی دشمنی تو عقیدہ ولایت بچا کے، یزید دی طاقت تو حلال حرام علیحدہ کر کے، جیڑا آلودہ آلودہ اسلام آئی وہ یزید دے نال، جیڑا خالص اسلام آئی وہ حسین دے نال، حسین خالص اسلام تے حسینیت دا غلاف چڑھائے، جیڑا کچرا بچ گیا اس نے یزیدیت دا نام دیتا ہے، خالص اسلام نو حسینیت دا نام دیتا ہے۔ میں نے نہ باترا تو ایک بھی کھا جس دا ایمان مشکوک ہو گئے، خالص اسلام حسین دے کولا، جیڑا کچرا بچ گیا ہی کوڑا کرکٹ او دا نام حسین یزیدیت رکھ چھوڑیا۔ میں ایک دانشور غالباً مولانا کوثر نیازی دا یا کسی اور دانشور دا جملے، وہ آدھر ہاں 73 فرقے ہو سن، کربلا تو بعد صرف 2 فرقے بچ گئے، ایک حسینیت دا یزیدیت۔ آج بھی اپنے ایمان کی تلاشی لوے ہر بندہ،
اگر اس ایمان دے اندر یزید موجود ہے, جتنا یزید ہے اتنا حسین کوئی نہیں. جتنا یزید موجود ہے اتنا حسین کوئی نہیں. خالص توحید کربلا حسین دس تصور ہے یزید تیرا کوئی بھی نہیں آئی, کوئی نبوت نہیں آئی, حسین باطل قرار دیتا. خالص اطاعت نبوت دے آداب حسین دس جڑا جبریل تے فرشتے دا انکار کرے نہ پی آئی پوری دنیا دسیا فرشتہ بھی ہے نبوت بھی ہے نانا محمد بھی ہے جڑا حلال حرام رلائی کھلوتا ہے حسین واضح کیتا ہے حلال محمد بھی ہے اور حرام ہے محمد بھی ہے. عارضی نہیں قیامت تک جو نانے دے زمانے حلال ہے قیامت تک حلال ہے, جو نانے حرام دسائے قیامت تک حرام ہے. اس مطلب ہے کچرا یزیدیت خالص اسلام حسینیت. ایک اختتامی طور پہ لازمی میں جملے آدھا ہونا اکثر میری ہر دوسری چوتھی گفتگو ہے چوتھی ہر برائی کا نام یزیدیت کی گل ہے ہر اچھائی کا نام حسینیت. پھر حسینیت وچ داخل ہون تو پہلے یزیدیت چھوڑنی پوندی. جوان کو کن کھلے اکھاں تے کن کھول حسینیت داخل ہون تو پہلے یزیدیت چھوڑنی پوندی. یا کوئی اور آپشن بھی ہے؟ یہ آپشن ٹھیک ہے کہ 24 گھنٹے چو 4 گھنٹے یزیدیت نو دے چھڑے نے 20 گھنٹے حسینیت نو آپشن ہے نہیں؟ یعنی جناب دے آخر کا مطلب ہے 24.7 24 گھنٹے حسینیت دے اندر. میں عرض کیتا ہے بھی یزیدیت چھڑے سے تا حسینیت داخلہ مل سی تسی بھی اتفاق کیتا ہے. پھر میں عرض کیتا ہے بھی کچھ ٹائم یزیدیت نو دے دے رہے ہیں متا کہ نہیں فراڈ کرنا پوے اس سے ٹائم اسلام نے سایا بولے آئے ہوں میرے نام متا سود لبنا پہ ونجے رکھیے بھی صبح 9 بجے آئے یزیدیت دے رہے ہیں جی کہہ کھولو رشوت لبنی پہ ونجے بھائی ہوں نہیں 11:30 بجے یزیدیت دے ٹائم ہے آنے ہاں نہ تو کرو نا یار اگر بیٹی دا حق خصم کرنا ہے پٹواری نو ٹائم 10 بجے دے دے بھی 4 بجے نہیں 10 بجے کیونکہ 10 بجے یزیدیت دا ٹائم ہو پڑے. شراب دی گھٹی بھرنی ہوئے تو بندہ 9 بجے بھر لے بولے آئے نا تھوڑا جا یہ گل میں سمجھاونی ہے تو سمجھ گئے ہو سیانے تے دانا لوگ ہو. میں جو آخنا چاہ برائی بے حیائی یزیدیت ہے نا رشوت و سود یزیدیت ہے حق غصب کرنا یزیدیت ہے دین دا مذاق اڑاونا یزیدیت ہے عبادات خدا دی توہین کرنا یزیدیت ہے. دعویٰ ہے جو 24.7 یعنی 24 گھنٹے حسینیت جرانا پاؤں گئے بڑا اذان دے ٹائم تے جڑے ٹی وی تے بیٹھے رہندے ہو یا موبائل فون تے بیٹھے رہندے ہو او کیڑی حسینیت دے داخل ہے تھوڑا جہا نہ کریا ادو آواز پہ آنی ہے حیا لا خیر رمال دو جوان دا انگوٹھا پوری دنیا دی سیر کرا رہے ہیں اے حسینیت ہے یا اے حسینیت ہے توجہ کرے مار اللہ نے 11 بجے تازی روٹی پکوا کے کھا کے ڈکار مار کے شکر الحمدللہ پڑھن والے آئے کیڑی حسینیت ہے بینک وچ پیسے رکھ کے حج تے نہ منجن والا فصلہ ساریاں چاہ کے کچھ گھر سر چھوڑنی ہے کچھ منڈی سر چھوڑنی ہے زکات نہ ہی نہ لونا یہ کیڑی حسینیت ہے میں دسیا جتھوں میں بھول بننا ماشاءاللہ
ਵਾਤੂ ਆਬਾਦ ਪੜਦਾ ਜਿਹੜਾ ਪਹਿਲੀ ਦੀਵਾਰ ਪੜਿਆ ਵੀ ਸਿਰਫ ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਦੇ ਗੋਡੇ ਨੱਪ ਲੈਣਾ, ਮੁਰਸ਼ਦ ਸੱਜਾ ਗੋਡਾ ਅੱਗਾਂ ਕਰ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਕਿਤੇ ਨਹੀਂ ਪੜਿਆ ਜੋ ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਦੇ ਗੋਡੇ ਨੱਪੋ, ਇਹ ਪੜਿਆ ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਦੇ ਇਤਰਾਮ ਕਰੋ, ਇਤਰਾਮ ਵੀ ਵਾਜੇ ਵੇ ਖੁਮਸ ਵੀ ਵਾਜੇ, ਕਾਸ਼ ਗੋਡੇ ਨੱਪਣ ਦੀ ਬਜਾਏ ਆਪਣੇ ਮਾਲ ਚੋਂ ਖੁਮਸ ਦੇਵੋ ਆ ਅੱਜ ਸਾਦਾ ਇਸ ਗਵਾਹੀ ਦੇ ਕਾਬਿਲ ਤਾਂ ਹੋਵੇ ਨਾ ਜੋ ਬਰੋਜ਼ ਮਾਸ਼ਰ ਸੈਯਦਾ ਜ਼ਹਰਾ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਕੋਈ ਗੁਨਾਹਗਾਰ ਸੈਯਦੀ ਆ ਕੇ ਆਚਾ ਜੋ ਇਹ ਖੁਮਸ ਬਾਕਾਇਦਾ ਅਦਾ ਕਰੇ ਨਾ ਰਹੇ। ਸਾਡੇ ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਦਾ ਵੀ ਕਸੂਰ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਇਸ ਗੱਲ ਤੇ ਚੈੜੇ ਹੋ ਗਏ ਹਾਂ ਜੋ ਏਡਾ ਵੱਡਾ ਮਾਨ ਸਾਹਿਬ ਹੈ, ਤ੍ਰੀ ਮੁਰੰਬੇ ਦਾ ਜ਼ਮੀਂਦਾਰ ਹੈ, ਮੇਰੇ ਗੋਡੇ ਨਾ ਪੈਂਦਾ ਪਿਆ। ਕਾਸ਼ ਅਸੀਂ ਆਖੀਆ ਮਾਨ ਸਾਹਿਬ, ਖਾਨ ਸਾਹਿਬ, ਵੀਰ ਜੀ, ਭਾਈ ਜਾਨ, ਇਹ ਬੇਸ਼ਾ ਗੋਡਾ ਨੱਪ ਨਾ ਨੱਪ, ਤੇਰੀ ਮਰਜ਼ੀ, ਖੁਮਸ ਸਿਰ ਤੇ ਵਾਜਿਬ ਹੈ। ਅਗਰ ਜੁੜੀਏ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ, ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਵਾਲਿਦ ਜਵਾਨ ਵਾਲਿਦੈਨ ਦੀ ਤੋਹੀਨ ਕਰੇਂਦੇ ਹੋ, ਇਹ ਕਿਹੜੀ ਹੁਸੈਨੀਅਤ ਹੈ? ਕੁਰਾਨ ਦਾ ਆਦਾ ਪਿਆ ਹੁਸੈਨੀਅਤ ਦਾ ਦਰਸ ਦੇ, ਵਲਾ ਤਕੁੱਲਾ ਮੌਫੇ, ਉਹਨਾਂ ਉਫ ਨਾ, ਉਫ ਅਰਬੀ ਦਾ ਤਰਜਮਾ, ਤੁਹਾਡੀ ਜ਼ਬਾਨ ਵਿੱਚ ਉਹਦਾ ਤਰਜਮਾ ਕਰਾਂ? ਉਹ ਕੀ ਹੈ ਬਾਬਾ? ਆਰਾਮ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਬਹਿੰਦਾ, ਤੁਹਾਡੀ ਜ਼ਬਾਨ ਵਿੱਚ ਇਸ ਲਹਿਜੇ ਦਾ ਨਾਂ ਉਫ ਹੈ। ਇਹ ਗੱਲ ਕਰੇ ਤਾਂ ਮੁੜ ਕੀ ਪੜੀ ਹੋਈ ਆ, ਤਾਜ ਦਾ ਹੀ ਲੱਗੀਆਂ ਵੈਸੇ। ਉਹ ਕਿਹੜਾ ਹੁਸੈਨੀ ਹੈ ਜਿਸ ਦਾ ਹਮਸਾਇਆ ਝੋਲੀਆ ਚਾ ਕੇ ਦੁਆ ਮੰਗਦਾ, ਮੇਰਾ ਅੱਲਾ ਇਹ ਮਰਜ਼ੀ ਤਸਾ ਸੌਖਾ ਹੋ ਸੀ। ਮੈਂ ਟੁਰ ਪਵਾਂ ਤੇ ਦੋ ਚਾਰ ਘੰਟੇ ਲੱਗ ਪਾਉਂ, ਨਹੀਂ ਉਹ ਅਰਜ਼ ਕੀਤਾ ਨਾ ਜੋ ਯਜ਼ੀਦੀਅਤ ਛੋੜ ਤਾਂ ਹੁਸੈਨੀਅਤ ਤੇ ਦਾਖਲ ਹੋ ਸੇ। ਫਿਰ ਕਰਬਲਾ ਚੋਂ ਅਸੀਂ ਦੋ ਚੀਜ਼ਾਂ ਲੈਣੀਆਂ, ਹੁਸੈਨ ਵੀ ਲੈਣਾ। ਸ਼ਾਹਰਾਹ ਦੇ ਖਮਸੇ ਤੇ ਮੈਂ ਜੁਮਲਾ ਆਖਿਆ, ਹੁਸੈਨ ਵੀ ਲੈਣੇ, ਹੁਸੈਨੀਅਤ ਵੀ ਲੈਣੀ ਹੈ। ਸਿਰਫ ਹੁਸੈਨ ਨਹੀਂ ਲੈਣਾ, ਹੁਸੈਨ ਹੁਸੈਨੀਅਤ ਦੇ ਬਗੈਰ ਕਾਮਿਲ ਨਹੀਂ। ਤਵੱਜੋ ਨਾਲ ਜ਼ਰਾ, ਮੁਸ਼ਕਲ ਜੁਮਲਿਆਂ ਤੇ ਆ ਗਿਆ, ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਮੈਂ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਪੜ੍ਹਦਾ ਬੈਠਾ। ਸਿਰਫ ਯਜ਼ੀਦ ਨਹੀਂ ਛੋੜਨਾ, ਪੰਜ ਫੁੱਟ ਸੱਤ ਅੱਠ ਇੰਚ ਦਾ ਬੁੱਤ ਨਹੀਂ ਛੋੜਨਾ, ਯਜ਼ੀਦੀਅਤ ਹੀ ਛੋੜਨੀ। ਸਿਰਫ ਹੁਸੈਨ, ਤੈਯਬ ਤਾਹਿਰ ਪਾਕ ਪਾਕੀਜ਼ਾ ਮੁਰੱਕਾ ਇਲਮ ਇਸਮਤ ਦਾ ਮਜਮੂਆ, ਗੁਲਦਸਤਾ ਏ ਕੁਰਾਨ, ਨਬੀ ਦਾ ਨੂਰੇ ਨਜ਼ਰ, ਅਲੀ ਦਾ ਲਖਤ ਜਿਗਰ, ਸੈਯਦਾ ਜ਼ਹਰਾ ਦੇ ਦਿਲ ਦਾ ਚੈਨ, ਸਿਰਫ ਹੁਸੈਨ ਨਹੀਂ ਲੈਣਾ, ਨਾਲ ਹੁਸੈਨੀਅਤ ਵੀ ਲੈਣੀ। ਹੁਣ ਮੇਰੇ ਜਵਾਨ ਕਨਫਿਊਜ਼ ਹਨ, ਮੈਂ ਤਰਜਮਾ ਫਿਰ ਕਰ ਦੇਣਾ। ਹੁਸੈਨ ਸ਼ਖਸੀਅਤ ਦਾ ਨਾਂ ਹੈ, ਹੁਸੈਨੀਅਤ ਨਜ਼ਰੀਏ ਦਾ ਨਾਂ ਹੈ। ਸ਼ਖਸੀਅਤ ਦਾ ਹੁਸਨ ਉਸ ਦਾ ਨਜ਼ਰੀਆ ਆਉਂਦਾ। ਤਵੱਜੋ ਕਰਿਆ ਜ਼ਰਾ, ਪੜ੍ਹੇ ਲਿਖੇ ਚਿਹਰੇ ਢੇਰ ਬੈਠੇ, ਸ਼ਖਸੀਅਤ ਦਾ ਹੁਸਨ ਉਸ ਦਾ ਨਜ਼ਰੀਆ ਆਉਂਦਾ। ਸਿਰਫ ਹੁਸੈਨ ਨਹੀਂ ਲੈਣਾ, ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਨਾਲ ਉਹਦਾ ਨਜ਼ਰੀਆ ਵੀ ਲੈਣਾ। ਹੋਰ ਆਸਾਨ ਚ ਕਰਾਂ, ਹੁਸੈਨ ਇਮਾਮ ਦਾ ਨਾਂ ਹੈ, ਹੁਸੈਨੀਅਤ ਇਸਲਾਮ ਦਾ ਨਾਂ ਹੈ। ਹੁਸੈਨ ਇਮਾਮ ਦਾ ਨਾਂ ਹੈ, ਹੁਸੈਨੀਅਤ ਹੁਸੈਨੀਅਤ ਇਸਲਾਮ ਦਾ ਨਾਂ ਹੈ। ਸਿਰਫ ਹੁਸੈਨ ਨਹੀਂ ਲੈਣਾ, ਨਾਲ ਇਸਲਾਮ ਵੀ ਲੈਣਾ। ਇਸਲਾਮੀ ਜੁਮਲੇ ਨੂੰ ਸਮਝਿਆ ਜ਼ਰਾ, ਸਿਰਫ ਹੁਸੈਨ ਨਹੀਂ ਲੈਣਾ, ਨਾਲ ਹੁਸੈਨੀਅਤ ਵੀ ਲੈਣੀ। ਹੁਸੈਨ ਇਮਾਮ ਦਾ ਨਾਂ, ਇਵੇਂ ਹੁਸੈਨੀਅਤ ਇਸਲਾਮ ਦਾ ਨਾਂ ਹੈ। ਹੁਣ ਅਗਲਾ ਜੁਮਲਾ ਵੀ ਦੋਹਰਾ ਦੇਣਾ, ਹੁਸੈਨ ਨੂੰ ਤਾਂ ਹਿੰਦੂਆਂ ਵੀ ਮੰਨਿਆ, ਇਤਫਾਕ ਹੈ, ਹੁਸੈਨ ਨੂੰ ਹਿੰਦੂਆਂ ਵੀ ਮੰਨਿਆ। ਵਾਹ ਵਾਹ, ਅੱਜ ਸਭ ਤੋਂ ਜੁਮਲੇ ਯਾਦ, ਹੁਸੈਨ ਨੂੰ ਹਿੰਦੂਆਂ ਮੰਨੇ, ਸਿਰਫ ਮੰਨਿਆ ਨਹੀਂ ਬਲਕਿ ਆਪਣੀ ਤਰਫੋਂ ਪਿਆਰ ਦਾ ਇਜ਼ਹਾਰ ਵੀ ਕੀਤਾ, ਅਸ਼ਆਰ ਵੀ ਲਿਖੇ, ਰੁਬਾਈਆਂ ਕਸੀਦੇ ਵੀ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਵਿੱਚ ਲਿਖੇ। ਸ਼ਰੀਅਤ ਕੀ ਆਦੀ ਹੈ ਜੋ ਜੰਨਤ ਵੰਡੀਵਣ ਲੱਗਿਆ ਪਹਿਲੇ ਹਿੰਦੂ ਤੇ ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ,
بالکل نہیں. اس واسطے جو حسین نو منیندا ہے حسینیت نو نہیں منیندا. اگر حسینیت من لیا وقت بت پرست نہ ہو گیا اس سے خدا نو سجدہ کریندا جے وہ حسین جو خدا جھکدا جس نو حسین جھکدا پہ. او میرے بچے, او میری قوم, او میرے نوجوان, فقط حسین پہ اکتفا نہ کرو, حسینیت شامل ہو. چونکہ جلے تیرے امام دا ظہور ہونا ہے مادی حسین بن کے آونا ہے. اسلام وہ ہے جڑا پاک حسین بچایا ہے. میں ایک لطف سے جملہ دے لگا, حسین دی معرفت ملدی تا ہے جو بندہ حسینیت وصول کرے گا. اگر حسینیت وصول نہ کرے تو مولا حسین سامنے کھڑا ہویا معرفت نہیں ملتی. آوے تک کی بات جب کو کسی پوچھا یہ کیویں ہو سکتا ہے جو زمانے دا امام سامنے ہوئے تو بندہ وہ پہچان نہ کر سکے. انہیں فرمایا زندہ مثال ہے کربلا ہے, مولا حسین سامنے آئی عمر سعد پہچان ہی نہیں کر سکیا. گل سمجھ آئی نہیں تو تھوڑی باری عارف بندے کی گل ہے. علماء سامنے حسین کھڑے معرفت نہیں ہو رہی. بھائی صاحب حسینیت تے ایڈا پکا ہوون جلے زمانے دے حسین دا ظہور ہوئے کسے تو پوچھنا نہ پوے آپ پتہ لگ جائے میری منظر آ گئی. اپنی اولاد دیا اولاد حسینیت دی وراثت بھی چھوڑ, اپنے گھر ایسے ماحول بنا تیری اولاد حسینیت چ راسخ ہوئے. دنیا تیری ہے حسینیت, تیرے امام علیہ السلام دنیا کی حکومت کرنی ہے, دنیا تیری ملکیت ہے, تے دنیا تے انقلاب باپا کرنا ہے. امام زمانہ دے رلے رل تے زمانے دی شیطانی طاقتاں نال ٹکر لینی ہے کردار دے ذریعے. کردار مضبوط کا با خدا دیر سارے دجال دے مرید اس ویلے ایکٹیو ہیں, حلال اعلان ایکٹیو ہیں. اے تسی جوان میڈیا والے جانتے ہو عالمی حالات دنوں دے حساب نال نہیں منٹاں دے حساب نال تبدیل ہوندے پے. اج تو 20 سال پہلے جڑے حالات دنوں تے مہینیاں دے حساب نال تبدیل ہوندے پے ہن ہن او منٹاں دے حساب نال. تیاری کی تھی ایک بار میں سرنا میں تیار کہ ایک کام کرنا پوچھ واجب ادا کر حرام چھوڑ دے. تین امام آپ پہ بول لے سی جتھا ہو سے تلاش کر لے سی. یہ کوئی اوکھا کام نہیں, میرا اوکھا کام نہیں, تھوڑے جہ خواہشات نو لگام دیونی پاؤنی ہے. اے سوشل سٹیٹس نو تھوڑا جہا کلوز کرنا پاؤندا ہے, تھوڑا جہا برانڈ تو پیچھا ہٹنا پاؤندا ہے, تھوڑا جہا دنیا نو راضی کرن والے ماحول تو بندہ پیچھا ہٹ جائے. جو اے تے نبیاں تے راضی نہیں ہوئے خیر ہے کوئی مخالف ہوتا تو ہو جائے. او کے آکسی تو او کے آکسی تے شریکہ کے آکسی تے برادری کے آکسی نکل انہا کمہ چھپا ہے. لوگاں دا حافظہ بڑا کمزور ہے. تو اپنا دین و دنیا چ کامیاب ہو تیرے دشمن بھی تیرے دوست ہو. ویسے اپنی معیشت مضبوط کر, اپنا کردار مضبوط کر, محنت کر, کمائی کر, اپنے آپ نو مضبوط کر, اپنے معاشرے مضبوط کر. مالدار لوگوں سے واجب ہے جو اپنے مال چو واجب ادا کر کے کمزور لوگوں کا سہارا بنے.
غریب لوگوں سے بھی واجب ہے جو شریعت کے واجبات کو اپنی خواہشات سے نہ اتارے, ضروریات تک محدود رہ جائے. آؤ ایک معاشرہ تشکیل دئیے, پورا علاقہ تو علی ولی اللہ پڑھن والا, پورے علاقے چزادارہ میں حسین موجود ہے, سادات بھی ہو تو غیر سادات بھی ہو, اٹھو مچو قدم معاشرے کی فلاح و بہبود واسطے. ٹر پون بزرگ جوانا دے بوے تے آون, میرا بچڑا تو کیوں نہیں آیا مسیح مارمدان دے ایام دے وچ بزرگان آخر بھائی تے روز واجب ہے گھر اٹھ دو یا دھو ولایت ریت داغ بنتا پہ آمادہ کرو نا علاقے دے مالداران زکات دے وڑتے مستحقین تک پہنچاؤ, تسا تہاڈی ذمہ داری ہے. اپنی اولاداں دی تربیت کرنا تاکہ انہاں نوں پتہ لگے جو بزرگ دا مقام کی ہے, والدین دے احترام دا صلہ کی ہے. اپنی پردے داراں واسطے بھی کوئی تعلیم دا انتظام کر. انہاں دس جڑی سیدہ زہرا دی پاکیزہ دختر سین زینب دی کنیز ہے وہ بے پردہ چنگی نہیں لگتی. کربلا تو شام تک گلی دی دی بھوکھے ویلے کھانا نہیں منگیا, دسی آئی پانی نہیں منگیا. لوگ نظر آدھے آن سد مار کے آ دی چادر دے ہو میں نبی دی دی میں آ سکتا, میری بیٹی میری بہن میں عرض کر سکتا تیری خدمت دے وچ علی دی دی اتنا براما نو نہیں رونی جتنا چادر نو رونی. پھر میں آکھاں چاہنا بے پردہ بیٹی بہن یا پردہ دار ہو جائے یا سیدہ زہرا دی چادر نو روے لے. نوجوان ہو وقت یاد کرنا جلے عین جگ دے شباب وچ ابو سمامہ سہراوی آکھیا یا آکا نماز دا ویلہ ہے, مولا علی دے عین شباب جنگ دے وچ نماز شروع کر دیتی ہے. ابن عباس آخیا مولا کو جنگ وچ نماز دا ٹائم ہے, علی فرمایا ابن عباس میں جنگ لڑدا ہی نماز واسطے. اگر یہ دو گلاں بھول گئی نہیں تو تھوڑا جہا شام غریب ایک مسور ہے جی چادر لتھی ہوئی ہے وال کھلے ہوئے سامنے پترا براوا تے بھتریجیا دیا لاشا پہ روندے ہوئے یتیم وین کرے دیا مسورا کھلے ہوئے وال برا دے قاتل نچتے پے مبارک دے پے شرابا پہ پیندے اس ویلے بی بی آسمان تو منہ کیتے جلے ہوئے خیمیا چو نکلے ہوئے یتیم تلاش کرا یا خدا نو سجدہ کرا. رضادار بیٹھے ہو بی بی کیا کیتا ہے اے کوئی معاشر تو گھات نہیں قیامت آئی قیامت دو خیمے جلے بال دوڑ گئے جدے جہن دا مو آئے بات ماما دے وین پہ آندے ہیں کوئی آدھ آئی کوئی ماں آدھی آئی میرا پتر کوئی نہیں کوئی آدھ آئی میری دھی کوئی نہیں اتائی بی بی رباب بھی آتے آئی نا میری سکینہ کوئی نہیں نہیں رفتی نہ دعوے نال آتا پیا علی دی دی نماز پہلے پڑھی ہے سکینہ نو بعد تلاشی نا مقتل کا طالب علم ہے تو میرے نال تبادلہ ہے معلومات کر لے میں میری رہنمائی کرے جلے مغرب دی نماز دا اول وقت ہوئے اس ویلے آسمان تو منہ کیتا وقت دا اندازہ لایا کربلا دی مٹی تے بہ کے علی دی دھی تیمم کیتا نہ بسم اللہ کرو خاک شفا تے پہلا پہلا تیمم علی دی دھی کیتا کربلا دی مٹی اس ویلے خاک شفا بنی ہے جب حسین دا پاکیزہ خون اس مٹی شامل ہوئے یہ پہلا پہلا خاک شفا تے تیمم ہوئے پھر کعبے تو منہ کر کے نماز شروع کرن تو پہلے انج ہاتھ چائے اپنے خدا سد ماریا میرا اللہ تو جاندا ہے میں زہرا دی دھی ہاں
میرے اللہ نے عالمہ غیر معلمہ بنایا ہے، میں شریعت محمد تو واقف ہاں، نامے دی شریعت جاننی ہوں، میں پتہ ہے جو مستور کلی ہوئے بند کمرے کی ہوئے جی تے چادر نہ ہوئے وہ تے نماز نہیں ہوئے، میرے اللہ میں بند کمرے چنا میں کلی نہ میرے سامنے براد قاتل ودے، آج زینب دی پہلی پہلی کھلے ہوئے والا نال نماز قبول، اسی کیڑا آرام نال آسانی نال آپ چھڑے نے ہاں، جو مجلس دی قضا ہے نماز دی قضا، مجلس دی قضا کوئی نہیں نماز دی قضا ہے، میں اپنی گفتگو چ عرض کریں دا نا او میرے ویراں، اگر نماز قضا کرنی جائز ہوئے آ شام غریباں زہرا دی دھی قضا کر چھوڑے، میں دسو کیڈا اوکھا مرحلہ ہوندا ہے جو جلدی ہوئے خیمیاں چ بال نہیں پہ لبدے، نماز تو بعد اٹھیے آدھی آ میری بہن ہوں یتیم تلاش کریے، اچھا اگلا جملہ بھی لے لو میں اپنی بیٹیاں واسطے دین لگا، ادھر مقتل کی حالت ہے خیمہ دے رلے میری سین پڑی نماز، ادھر مقتل بابے دی لاش دے کول ایک چار سالہ نمازی سی آزادی بیٹھی ہے، جملے سن لگے ہیں جملے سن لگے، چار سالہ نمازی سی آزادی، حسین دے سینے دا تعویز، حسین دی لخت جگر، کیا کہ اس بابا ہوندا ہمیں تے تیرے رلے پڑ دیا ہے، اج بھی شرفا دے گھراں دا دستور ہے پترا دیاں نال کھڑا کریں دے نماز سکھیں دے، اے حسین کی کریں دائی بابا ہوندا ہمیں تے رلے پڑ دیا ہے تیرے کٹھے پڑ دیا ہے نماز، ادی بابا اٹھی نماز دا ویلا ہو گیا، یہ کوئی قیامت دے جملے نہیں سکینہ سہن دے، بابا اٹھی یار اللہ نماز پڑھی، او میری بیٹیاں او میری بہناں جلے سادات دی چار سال دیاں سیدزادیاں تو لے کے مخدومہ سیدہ عالیہ تک اس قیامت دے وچ بھی خدا نو سجدہ نہیں بھولیاں، تین تا اللہ چار دیواری دیتی گار دیتا سا عزت دیتی پردہ دیتا امن دا ماحول دیتا، تیرے پتر بھرا شوہر باپ سر تے موجود ہے، آؤ حسین دی محنت ویکھو لاشاں چا چا تھک پے، میں بسم اللہ کراں زہرا دا لال لاشاں چا چا صحابیاں دیا لاشاں حسین چاہیے، جس ویلے حبیب ابن مظاہر نو چاون گئے جناب حر نو چاون گئے اترے موقع دی روایت ملدی ہے تے جناب عباس نو چاون گئے، ان تریا ہستیاں ہکو گل کیتی ہے آکھا سن تا تو چاہندا پیا تین کون چاہیے، اور بھی وہ گل کیتی جناب حبیب بھی وہ گل کیتی مولا عباس بھی وہ گل کیتی آقا سانو چاون تا گئے تن کون جیسی، بسم اللہ، اچھا ایک دوسری گل بھی دسی ونا، اور تو پہلے اور دا بیٹا شہید ہوئے اور جلدی نال گیا ہے پتر دی لاش چاون واسطے حسین اگا کیا دن ہور پترا دیا لاشا نہیں جمین دیا تو پچھا حق تیرے پتر دا جنازہ میں چاہیے، میں بسم اللہ کر رہا میں بسم اللہ کر رہا جی میں بسم اللہ کر رہا، تواڈے پتر جیون تواڈیاں دھیاں دے پڑتے ہو تواڈے گھر وسدے رہا ہور تین پتہ نہیں جو پترا دیا لاشا نہیں جمین دیا تو پچھا حق تیرے پتر دی لاش میں چاہنا، اے او غریب ہے جس پترا دیا لاشا ہی آپ چاہیے وقت ان وقت ٹرنے جی
درمیان ٹر دے, صرف ٹرتا نہیں بندہ ہولے ہولے وین کر کے آ دے کن گئے ہو میرے شاہ سوار. پہلے میں ہک نو سڑے نام ستارہ جواب دے دیا, اج میں بولے نام میں جواب کیوں نہ دے دے. وقت اپنے آپ نو آ دے اتنا میٹھیاں نیندرا سب گئے. بیٹے مائک فرس آسان کلا نہ رو بہنا بولے دیا نہیں جڑے زوار ہو کربلا دے جڑے دے گے اللہ توفیق دے وے. حسین مقتل تو خیمہ گا آلے پاسے بابے قبلہ تو نہیں آیا, میں نشان نہیں صرف کیتی ہے اس ویلے بابے قبلہ کوئی نہیں ہوتا. حسین دل اے زینبیا تو سدھا آئے مقتل آلے پاسے, مقتل تو خیمہ گا آلے پاسے جڑے کربلا نے گئے تو اندسی ونجا زیادہ تو زیادہ ایک کلے دا پاتے کتنا ایک کلے اس تو تھوڑا زیادہ ہو سی. وقت اے مصائب دا جملہ ہی نے اس تھوڑے جے سفر وچ حسین دہ واری جھڑے دہ واری اٹھے نے بسم اللہ کرا تھوڑے جے سفر وچ دہ واری جھڑے مجبوری ہے جو جان پاؤں گا دشمن نو پتا ہی دی کانڈ خالی ہے اتنے پتھر مرے دا ہی غریب جان پاؤں گا ول اٹھ دائی وقت بہن دے خیمے آلے پاس سے ٹر دائی ول پتھر مرے دے ہاں ول جان پاؤں گا جلے بہنا دے خیمہ تائی آیا ہے حالت کیڑی پیشانی زخمی امامہ کھول کے گلے چایا ہوئے لباس خون نال رنگین ہو گیا ایک ہاتھ کمر تے رکھا ہوا اس دوجے نال گھوڑے دی واگ پکڑی بنے جلے بہن دے خیمے تے آئے واگ چھوڑ دیتی ہے سوا ہاتھ خیمے دی چوبے چ پایا وین کیتا سلام سلام دے اندر وین بہنا جڑا سلام کیتا ماں دی جھولی تو عزادار ہو تو ان زبانی یاد ہے. وقت غریب سید جھکی ہوئی کمر کھلی ہوئی پگ زخمی پیشانی رنگین لباس بیٹھ دے خیمہ دی چوبے چ ہاتھ پائے سید آدھے یا شہادت نہ پڑھ سکتا چادر چا کے بڑے دا بیٹھے غریب جدے پٹیاں بنا بیٹھے ایک ایک مزدور نو قریب بھلے دے متے تے پٹی بدھے دے وڈی دی پوچھ دیے بابا اے پٹیاں کیوں بدھے دے سن لے سو سیدہ دے پردادار نو بھجنا پوے او دی چادر ڈھے وے دی. او میں
میں بسم اللہ کرا. کیا بات ہے تھوڑی جولیاں بڑا ہونا قبولیت ہے. ہاں وسیلہ ہے پٹیاں بدے نہ پیا تھوڑے پور کے بچ بن گئے ہل بچے نہیں بچے اللہ گواہے ہوں اتائے جتا سکی بھیڑ آئی یا اختے دینی میں سو بے لتی اما دی جائی ایسی پوشاک دے جیڑی لوٹی جڑ دے قابل نہ ہوئے. او میں بسم اللہ کرا پرانے عزاداروں میں اس واسطے تفصیل نہ پیا پڑھنا اما دی جائی او پوشاک دے بیٹے کیمرہ روک دے جیڑی لوٹی جن دے قابل نہ ہوئے. نہیں میں اشارہ کرنا ہے ہوں تاری توجہ ہٹ گئی کیوں پرانیاں پیا منگنا سیدا دائی میرا دشمن کمینا ہے تو علی دی دھی ہے میری میت تے لوٹی پمنی ہے ایسی پوشاک دے جیڑی دشمن نہ لٹے. او میں بسم اللہ کرا او میں بسم اللہ کرا بی بی ایک پوشاک جا کے گھن آئے حسین وکھرے خیمے کی ہے تبدیل کی تاس جلے بارو آئے غریب نظر دا بی بی آدھی امیر ایک وصیت پوری کرا گل چکا میں بوسے گننے مرحبا مرحبا سید گل چکا ہے پوچھ دے کہندی وصیت مدینے دسارا اما زہرا یا پوشاک سنے دی آئی نال رو دی آئی میں پوچھائی اما رو دے کیوں ہو میں ناکائی چلے حسین پوشاک منگے سمجھی لحظے دا مہمان. او میں بسم اللہ کرا حوصلے نال زندگی اندر جلے ٹرن لگے میرا میری طرف گل چومے جلے گل چوم بیٹھی ہے لفظ اوکھے اس ویلے سیدہ دے اما دی جائی ایک وصیت میں پوری کرا ایک وصیت میں پوری کرا سیدہ دی آدھی ہے کہنی وصیت سیدہ دے وی رمضان آئی کوفے دا شہر آئی بیٹے ٹھیک کرو میں بسم اللہ کرا توجہ نہ ہٹے توجہ نال جملے دو ترے پڑھنے صرف کوفے دا شہر وی رمضان زخمی بابا میں نہا نہ لایا میری داڑی چمن لگیا کیس حسین دا محرم جلے بہنا نال ودا کرے میری زینب دا سر چومے بی بی آدھی ہے میں تا گل چومیے ایتھا قاتل دا خنجر چلنے اے دسا میرے وال کیوں چوم دے سیدہ دے جلے میں کوش ونجنے میرے قاتل تیری چادر لہے سے تیڑے وال کھول ونجنے. بسم اللہ آخری جملہ سن لے غریب کربلا خیمہ دے باہر آئے نہ تفصیل دستا تفصیل اچ نہیں صرف ایک کو جملہ تاکہ آنسو نال اختتام ہو جائے میدان چاہے حسین. بسم اللہ میرے بچے ہو زندگی ہو انشاءاللہ میں بسم اللہ کرا مالک اور ایک جملہ پڑھنے لگا میں حافظ حسین قبلہ دا مرحوم جلے بیڑا نال ودا کرے دا پی آئی بارو دشمن دی آواز آئیے حسین بیڑا دے اہلے نہ بڑا میدان جا اس ویلے حسین علی بڑھ کے باہر آئے حملہ کیتا اس فوجا بھج گئی فوجی بھج دے بدن حسین لڑنا بدے میں آتا حسین تیری غربت جہاد دشمن نال بھی لڑ دے کہلے بہنا دے خیمہ دا چکر لے دے. نہیں سمجھی تسی گل نہیں سمجھی
چکر اس واسطے لے نائی دور وانج نہیں سکدا جگ کرے دائی دشمن بھجدا آئی حسین بہنا دے خیمہ دے قریب آندائی آدائی اللہ اکبر ایک دا دشمن پچھا ہٹ ویندا آئی دوجا بہنا تسلی ہوندی آئی اجن جیدا ودے تو میں بسم اللہ کرا او میں بسم اللہ کرا میں بسم اللہ کرا میں آخری جملہ پڑھتا پیا بسم اللہ کرا حسین دی جنگ آئی ہاتف غیبی جو آواز آئی ہے حسین انا لکا انت اللہ درجات لا تنالوہا الا بشہادہ حسین سجدہ دے میرا دین نہیں بچنا غریب گھوڑے دیا واگا موڑیاں جلے مردہ پی آئی ایک کمینے دے زمارے جڑا پاسج لگا اجر سنبھلا نائی جو دوجے تیر مارے جڑا سینج لگا ایویں چھکے دائی تنائی چھکی دا متا کوئی تے رکھی ایسے کان پچھو باہر کڈیا اجر سنبھلا نائی ایک ظالم تلوار ماری ہے جڑے غریب دیا پسلیاں چ لگی ہے آدھے اما میری پسلیاں ترٹ گئیاں ستارویں قدم تے زلجنا نو پتہ لگے میرے کان تو قرآن جان پے آخر جملہ جلے زلجنا واپس آئے ایویں لکھا ہوئے قریب آئے منہ دے نال حسین دے تیر چھکے دا ہن جڑے لوگ آدن تھائی مکائیں دا پیا جڑے لوگ آدن شیعہ گھوڑے دی پوجا کرے دن میں آدھا مسلمان پوجا نہیں احترام کرے دیا ہے جڑے کلمہ پڑھ دیا ہے حسین نو تیر مرے دیا ہے اے بے زبان منہ نال چھکے دا او جلے چھک بیٹھے ہن بھجدا ودے تیر بدن تے لیندا پے جلے بدن پر رو گیا ہن گوڑیاں زمین تے سٹیاں آدے چڑھا میں تن خیمے لے وجا جملہ سمجھے چڑھا میں تن خیمے لے وجا جلے زل جنا دروازے خیام تے پہنچے حالت کیڑی آئی زین ڈھلی ہوئی آئی واگا ترٹیاں ہوئی آئین چار سالہ دی حسین لی ایو کچھ پوچھ دی آئی او میرے بابے دا گھوڑا اتنا ڈسا کہ پانی پلایا یا دسا مری اللہم تقبل منا بحق زہرا و ابیہا و اہلہا و بنیہا افعل بنا ما انت اہلو ولا تفعل بنا ما نحن اہلو مالک بے نیاز روندی ہوئی اکھاں دا واسطے مظلوم کربلا دی شہادت دا واسطے اے جتنے بھی مومنین خمسے مجالس نے تمام کیتا انہاں دے گھراں وچ خیر و برکت فرما انہاں دی اولاد ار سلامتی عطا فرما انہاں دے مرحومین دی مغفرت فرما برکت رزق عطا فرما صحت بدن عطا فرما عزت پردے دی حفاظت فرما آل محمد دے دین تے ثابت قدمی عطا فرما جڑے مجلس دی زینت بن کے آندے رہے میرا اللہ قدم بقدم اجر عظیم عطا فرما ہر مومن دی دعا قبول فرما ہر مومن نو آواز و شاد فرما مکتب آل محمد تے ثابت قدمی عطا فرما سن آپس اتحاد عطا فرما ساڈے ملک نو سلامتی دے ساڈے دشمن نو ناکام فرما ساڈے پاک امام دے ظہور رشتہ عجیب فرما بحق زہرا و آمیہا